ایک ہوتا ہے محتاج، ایک ہوتا ہے فقیر، اس میں فرق ہے۔ ایک آدمی کو اچھے کپڑے پہننے کے پیسے نہیں ملتے تو وہ فقیر نہیں، وہ محتاج ہے، اس کے پاس تو ہے ہی نہیں تو وہ کہاں سے پہنے۔ لیکن ایک آدمی کے پاس لاکھوں کروڑوں روپیہ پڑا ہے لیکن وہ بھی سادہ سا لباس پہننا پسند کرتا ہے تو یہ فقیر ہے، یہ درویش ہے۔ کنجوس اور درویش میں بھی فرق ہوتا ہے۔ ایک آدمی اس کا پیسے لگانے کو دل ہی نہیں چاہتا، خرچ ہی نہیں کرنا چاہتا، وہ بخیل ہے، کنجوس ہے۔ لیکن ایک شخص وہ ہے جس کے پاس سرمایہ ہے، مال ہے، لیکن وہ اپنی ذات کو بڑھانا پسند نہیں کرتا، وہ درویش ہے، وہ فقیر ہے۔ حضرت سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اتنے پیسے تھے، اتنے پیسے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پکا جنتی ہے پر سب سے آخر میں جنت میں جائے گا۔ حضور میری غلطی، فرمایا جتنے پیسے ہیں اتنا حساب بھی تو دینا ہے، جس کے پاس صرف ہینڈ کیری بیگ ہوتا ہے نا وہ فٹافٹ باہر آ جاتا ہے، اور جس کے جتنے زیادہ بیگ ہوتے ہیں اس کو اتنی دیر چین پہ کھڑے رہ کے انتظار کرنا پڑتا ہے۔ تو فرمایا کسٹم بھی تو نے ادا کرنا ہے نا بھائی، نکل کے آنا ہے اس چنگل سے، تو کیسے جائے گا، جتنا مال ہے اتنا حساب دینا ہے۔ تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف بڑے مالدار تھے، 80,000 درہم تو آپ کے انتقال کے بعد آپ کی ازواج کے حصے میں آئے تھے، اتنے تگڑے مالدار تھے۔ اور دینے کا انداز یہ تھا کہ اپنی بیوی اور بچوں کو کھلی چھٹی تھی، کہتے تھے جو جس کا دل کا ایک کھاؤ، ایک دن میں 5 الگ الگ کھانے بھی تم پکانا چاہو تو تمہیں اجازت ہے۔ کنجوس نہیں تھے، بخیل نہیں تھے، لیکن خود جب کھانا کھاتے تھے تو دال کو پیس کر شوربہ بنا کر اس میں روٹیاں بھگو کے کھاتے تھے۔ لوگ پوچھتے کہ جناب ہمارے لیے سارا کچھ ہے، بخیل بھی آپ کوئی نہیں، مالدار بھی، یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو فرماتے تو سرید کھا رہا ہوں، یہ کھانا میرے محمد کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا یہ کریم کا طریقہ ہے، میں وہ طریقہ، میں فرض محبت ادا کر رہا ہوں، کسی کی ادا کو ادا کر رہا ہوں، یہ میرا انداز ہے، میری ذات کے بارے میں میرا یہی انداز ہے۔ سرکہ کھا رہے تھے تو بیٹے نے کہا ابا جی آپ کیوں کھا رہے ہیں، کتنے دن ہو گئے آپ نے بھنا ہوا گوشت نہیں کھایا، تو کھائیں۔ فرمانے لگے بیٹے کل لقمہ اٹھایا تھا گوشت کھانے کو تو مجھے اپنے نبی کا فخر یاد آ گیا، مجھے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو مہینہ مہینہ کھانا نہیں کھایا وہ یاد آیا ہے، تو حضور کی وہ چیزیں مجھے ان اعلیٰ غذاؤں میں مبتلا ہونے نہیں دیتی، تمہیں اجازت ہے۔ تم بھائی بادشاہی میں فقیری، آج لوگوں کے پاس اتنا کچھ ہوتا نہیں جتنا کچھ وہ اپنے آپ کو دکھانا چاہتے، دکھانے کا معاملہ ہو گیا، بلکہ قرض اٹھا کے لوگ اپنے آپ کو بڑا کر کے پیش کرتے، حالانکہ ایسا ہوتا نہیں۔ اسلام فقیری، بادشاہی میں فقیری۔ میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اگر آپ اس کو سمجھ جائیں تو بڑا بہت ساری چیزیں جو ہیں ویسے کھل جائیں گی۔ ایک صحابی نے کہا حضور میرے جسم کو سکون نہیں، وجود کو سکون نہیں، ظاہری وجود کی بات کی، تو حضور نے فرمایا از حد فی الدنیا فریح القلب والجسد، فرمایا دنیا سے دل دور کر لے، از حد فی الدنیا، دنیا میں زہد کٹھا کر لے، دنیا داری سے ذرا اپنے دل کو دور کر، اللہ تیرے وجود کو بھی سکون عطا کرے گا اور تیرے دل کو بھی سکون عطا فرمائے گا۔ دنیا داری از حد فی الدنیا، ذرا ہٹ نہ دنیا سے، ہٹ ذرا، اللہ تیرے دل کو بھی سکون دے دے گا اور تیرے جسم کو بھی۔ اللہ سکون، راحت، فرحت، فریحاً فی القلب کے لفظ حدیث میں آئے، فرحت دے، فرحت کا معنی خوشی، تسلی، تازگی اللہ عطا فرمائے گا جب تو اپنے آپ کو تھوڑا دنیا سے بچائے گا۔ عزیزو بڑا شوق ہے، ہم دیکھتے ہیں پروٹوکول کا بڑا رنگ ہے، بڑا پروٹوکول ہے لوگوں کا، 2 گاڑیاں آگے 2 پیچھے، بندہ ایک بیٹھا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اوہ ہو جو یہ زندگی ہے یہ تو شاید کسی کو اور میسر ہی نہیں۔ اور میں اکثر میں دیکھتا ہوں، میں کہتا ہوں یار کیسا عجیب شخص ہے، جن پولیس والوں کو اس نے پروٹوکول پہ لگایا ہے نا، حکومت ختم ہوگی تو یہی پکڑ کے اسے جیل میں ڈالیں گے، لیکن یہ خوش ہے۔ حضرت ابو علی کلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کا ایک درویش تھا، تو وہ سڑک سے گزر رہا تھا، علاء الدین خلجی کا زمانہ تھا، علاء الدین خلجی بہت بڑے حکمران ہوئے متحدہ ہندوستان کے، پاکستان، ہندوستان، افغانستان سب پہ ان کی مشترکہ حکومت،
तो इनका एक गवर्नर रोड से गुजरना था, उसने तो सिपाही जो थे वो रास्ते साफ करा रहे थे। तो एक बुजुर्ग थे, हजरत बोली कलंदर के मुरीद थे, खलीफा थे, तो वो भी रोड पे गुजर रहे थे, तने तनहा, हाथ में छड़ी पकड़ी है, तने तनहा गुजर रहे हैं। तो वो कहने लगे बाबा जी साइड पे हो जाए, गवर्नर साहब ने गुजरना है। तो फरमाने लगे इतनी सड़क पड़ी है, गुजर जाएगा कि मुझे साइड पे करके गुजरना, गुजर जाए। उन्होंने कहा नहीं, आपकी मेहरबानी, हट जाए। कहा भाई मैं क्यों हटूं, वजह उसकी, इतना रास्ता है गुजर जाए, मैं बूढ़ा आदमी हूं, तुम मुझे साइड पे करोगे फिर रास्ता ढूंढता फिरूंगा। कहा बाबा तेरी मेहरबानी, हट जा। निगाह फकर में शाने सिकंदरी क्या है, और खिराज की जो गदा हो वो कैसरी क्या है। उसने कहा मैं उसको क्या समझता हूँ, बादशाह होगा तो घर होगा, मैं उसे क्या समझता हूँ। और मैं नाराज ना होइएगा, अमीरों को खराब गरीबों ने किया है, बड़ों को खराब छोटों ने किया है। अगर हम गाड़ियों के आगे पीछे भागना छोड़ दें तो लीडर सियाने हो जाए, ये हमारे नारे तबाही करते हैं, हम नहीं समझते कि हम कितना नुकसान करते हैं। निगाह फकर में शाने सिकंदरी क्या, खिराज की जो गदा हो वो कैसरी। इकबाल कहते हैं कि वो तो बड़े फकीर है जिनको तुम बादशाह समझते हो, तुम्हारा टैक्स ना मिले तो उनकी हुकूमत नहीं चलती, तो खिराज की जो गदा हो वो कैसरी क्या। खैर हजरत बोली कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के वो दरवेज जो थे ना वो रोड पे, कहा बाबा जी हट जाए। कहने लगे नहीं हटता। उन्होंने बाजू पकड़ के ना बाबा जी को जरा जोर लगाना चाहा तो बाबा जी ना आलती पालती मार के, चौकड़ी मार के तो जमीन पे बैठ गए। कहने जो उठाया जाता हो तो उठा लो। अब तो दरवेश कभी जिद करते नहीं, और अगर करें तो मुस्लिम शरीफ में मेरे नबी पाक ने फरमाया रुब अशरज़ अगबरा लव अक्सम अल्लाह लअबरा, फरमाया रब करीम का बंदा तो अल्लाह को कसम दे दे तो अल्लाह उसकी कसम को पूरा फरमा देता है, अल्लाह उसकी कसम को पूरा फरमाता है। तो मैं जाओ उठता हूं तो उठा लो। बहस होने लगी, लोग कट्ठे हो गए, रश हो गया। तो इतनी देर में गवर्नर साहब की सवारी भी पहुंच गई। तो गवर्नर साहब कहने लगे बाबा उठता क्यों नहीं। फरमाने लगे क्यों उठूं, इतना रास्ता है गुजर जा। मैं बाबा उठ क्यों शोर डाला हुआ। कहने लगे तू मेरे नौकर का नौकर होके मुझे उठने का कहता है। मेरे नौकर का गुस्सा आया तो उसने बाबा जी को थप्पड़ मार दिया। बाबा जी और हंसे, कहने लगे तुझे कहा था ना नौकर का नौकर है, तू वाकई नौकर है। उसने कहा मैं थप्पड़ मारता हूं बाबा हंसता, ये ज्यादा इंसल्ट होती है। आप करके देखें, आप गुस्से के जवाब में गुस्सा करें तो सामने वाले को कोई सजा नहीं। आप कभी गाली के जवाब में मुस्कुरा देना, याद अब मैं तेरे साथ बात करूं, तेरे साथ बहस करूं, तो ये ज्यादा बड़ी सजा, याद रखिए। हम तो दुश्मन को भी पाकीजा सजा देते, हाथ उठाते नहीं, उसे उसकी नजरों से गिरा देते। जब थप्पड़ मारा तो बाबा जी हंस पड़े, कहने लगे तुझे कहा था ना तू गुलाम है, तू भाई वाकई गुलाम है। अब जब हंसे तो अब उसके उसको ढारस हुई, तवज्जो हुई। कहने लगा बाबा माजरा क्या है, मैं कैसे गुलाम का गुलाम हूं। तो बाबा कहने लगा देखना, तुझे मस्जिद आने का कहे तो तेरे लिए मुसीबत है, इतने लोगों को तो टाइम दे लेता है लेकिन अल्लाह को तू नहीं दे पाता, तो तू नफ्स का गुलाम है और नफ्स मेरा गुलाम है, लिहाजा तू मेरे गुलाम का गुलाम है, तू मेरे नौकर का। कहने लगे ये सारी नफ्स परस्ती है, ये जो तूने दुनियादारी इकट्ठी की हुई है ना, ये जो तेरे नारे लग रहे हैं और तू समझता है कि ये मेरे, ये तू तनख्वाह देता है, तेरे नारे लगाते हैं, जरा तनख्वाह छोड़ के बात कर फिर देख तेरे कितने नारे लगते हैं। तू ये डरते हैं तुझसे लोग, तेरे आगे पीछे भागते हैं, जरा इख्तदार से साइड हो तो ये पता लगे तेरी कीमत क्या है। तू समझता है कि मेरी जेब में पैसे या लोग मुझे सलूट करते हैं, तो नहीं है, तुझे सलाम कोई भी नहीं कर रहा, तेरी जेब को सलाम हो रहा, तेरे ओहदे इख्तदार को और तेरी वहशत और दहशत को सलाम है। उसने कहा हजरत जी मुझे सलाम कब होगा। तो फरमाने लगे जब तू बादशाही में फकीरी करेगा, जब तू बादशाही में भी फकीरी होती है मेरे अजीजों, बादशाही में भी फकीरी होती है। आपके इस हिंदुस्तान के एक बादशाह का नाम औरंगजेब आलमगीर भी है। औरंगजेब आलमगीर के इंतकाल का वक्त आया ना, तो औरंगजेब आलमगीर बीमार हुए, आखिरी वक्त मिंबर पे चढ़े और लोगों को कहने लगे लोगों तुम तो मुझसे अक्सर पूछते थे ना कि बादशाह तेरी दो उंगलियों पे स्याही को लगी रहती है और तेरे हाथों में सुराख क्यों रहते हैं। औरंगजेब आलमगीर, ये मैं आपको फरिश्तों की कहानी नहीं सुना रहा, इस दुनिया में इस दौर में इस धरती पर बसने वाले लोगों की कल की बात सुना रहा हूं। इस हिंदुस्तान में हिंदुओं के मुल्क पर हुकूमत करने वाले
ایک مسلمان دیانتدار بادشاہ کی بات سنو. کہتے ہاتھوں میں سوراخ کا پوچھتے تھے نا تم لوگ, اور تم مجھے پوچھا کرتے تھے تیرے ہاتھوں پہ سیاہی کیوں لگی ہوئی ہے. اورنگزیب عالمگیر متحدہ ہندوستان کا مطلق العنان بادشاہ کہنے لگا, میرے انتقال کا وقت آ گیا ہے, اب میں تمہیں بتاتا ہوں, میں نے ساری زندگی حکومت کے خزانے سے ایک روپیہ تنخواہ نہیں لی. میں کتابت کرتا تھا, کتابیں لکھ کے جو مجھے مزدوری ملتی تھی, اور میں ٹوپیاں سیاہ کرتا تھا, میرے ہاتھوں میں سوراخ ہو جاتے تھے. میں نے اس کا رزق حلال کھایا ہے. اور فرمایا 50 روپے فلان جگہ میں نے رکھ دیے ہیں, میں مر جاؤں تو اس کا مجھے کفن دے دینا, اور لوگوں کو بتانا کہ ہندوؤں میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح مجھے کہا تھا میں نے اس طرح حکومت کی. وہ خطبہ پڑھ رہے تھے, اورنگزیب خطبہ پڑھ رہے تھے, اور گلیوں میں کھڑے ہندو کلمہ پڑھ پڑھ کے مسلمان ہو رہے تھے. میرے دوست یہ بادشاہی میں فقیری, ہمارے پاس تو پیسے آتے ہیں تو ڈرائیور کی ذمہ داری ہے, یہ بھی پروٹوکول ہے, ڈرائیور نے گاڑی بھی چلانی ہے اور صاحب کا دروازہ بھی کھولنا ہے. اس نے اندر بیٹھیں گے تو دروازہ بھی ڈرائیور صاحب نے, نفس پرستی ہے, جتنا مرضی آگے لے جاؤ اتنا مرضی. یہ کوئی بادشاہی, یہ کوئی آپ کا بڑا پن نہیں ہے. وہ تنخواہ لیتا ہے, مجبور ہے, کیا کرے. ہو سکتا ہے کل کو اس کے پاس پیسے آئے تو بدلہ لینے کے لیے آپ کو بلا لے کہ چل میرا دروازہ کھول. وہ محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ تھوڑی ایسے کر رہا ہے. ہم سرا مال آتا ہے ہم بڑے بن جاتے ہیں. جو بڑے تھے وہ حضرت مولا کائنات شیر خدا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی, یا رسول اللہ کو نصیحت ہی کر دیں حضور مجھے کوئی. تو حضور نے فرمایا, علی جو دنیا میں پروٹوکول لیتا ہے آخرت میں رسوا ہو جاتا ہے. جو دنیا میں دنیا داری دب دبے تن تنے کی خواہش کرتا ہے, خواہش کرت. ملا رومی رحمت اللہ نے بڑا عجیب جملہ لکھا ہے. ملا رومی کہتے ہیں ہمارے پاس فرعون جتنے پیسے نہیں, نمرود جتنی دولت نہیں, ورنہ کئی لوگوں کا خدا بننے کو دل کرتا ہے. معاذ اللہ تعالیٰ, وہ کہتے ہیں کئی لوگوں کا دل کرتا ہے کہ لوگ ہمیں سجدہ کریں, لیکن فرعون اور نمرود جتنی طاقت دولت نہیں, ورنہ لوگ کرائیں. معاذ اللہ تعالیٰ, خواہشات نفس اتنی بڑھ گئی ہیں. اچھا لگتا ہے ہمارے لیڈران کہتے ہیں دو چار بندے حلقے میں مرے نا تو الیکشن کا مزہ ہی نہیں. معاذ اللہ تعالیٰ, یہ ہمارا حال ہو گیا. ہم نعرہ بازی کے قائل قوم ہیں, ہم نعروں پہ زندہ رہنے والے نفس پرست بنتے جا رہے ہیں. شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, مجھے رسول کریم نے فرمایا جو یہاں عزتیں ڈھونڈتا ہے, یہاں خواہش کرتا ہے نعروں کی پروٹوکول کی, آخرت میں رسوا کر دیا جاتا ہے. اور فرمایا جو یہاں جھک جاتا ہے اللہ قیامت میں اسے عزتیں عطا فرما دے گا. یہ حضور نے نصیحت فرمائی. حضرت عمر بن عبدالعزیز, زمانہ ڈرتا تھا, بڑا نام ہے. فقیری اور چیز ہے, درویشی. اقبال کہتے ہیں دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. خدا اگر دل فطرت شناس کرے عطا تجھ کو, سکوت لالہ و گل سے کلام پیدا کر. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. حضرت عمر بن عبدالعزیز رات کو بیٹھ کے نہ لکھ رہے تھے, تو ایک نوجوان آپ کی خدمت کے لیے رہتا تھا ہر وقت. حضرت جی لکھ رہے تھے, چراغ جل رہا تھا تو کوئی تحریر کر رہے تھے, ایک مہمان بھی آیا ہوا تھا. تو وہ نوجوان نہ بیٹھے بیٹھے نہ لیٹا تو سو گیا. توجہ ہے آپ کی میری بات پہ, بیٹھا بیٹھا نا وہ بےچارہ سو گیا. تو حضرت نے تکیہ پیش کر دیا, وہ نوجوان نے تکیہ پکڑا تو اس نے لپیٹ لپاٹ کے وہ گہری نیند چلا گیا. ایک جھونکا ہوا کا آیا تو چراغ گل ہو گیا, مہمان بیٹھا تھا. کہنے لگا حضرت جی میں چراغ جلا دوں؟ فرمانے لگے نہیں, مہمان سے خدمت نہیں لینی چاہیے, میں جلاتا ہوں. کہا پھر اس کو اٹھا لے. کہنے لگے جوانوں کو نیند زیادہ آتی ہے, سویا رہنے دو. کہا حضور سونے تو نہیں آیا, خدمت کے لیے آیا. فرمانے لگے یار سویا رہنے دو, کیا حرج ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز اٹھے, چراغ جلایا, واپس آ کے بیٹھے. تو وہ دیکھے نا, یہ بادشاہوں کے لیے تو نہیں نا ایسا ہوتا, بادشاہ تو نہیں نا کر سکتے. یہاں تو تھوڑا سا جس کے پاس پیسہ آ جائے وہ کہتا ہے کہ تو نوکر میرے منہ میں کبھی لقمہ بھی ڈال دے تو پھر ہی ہے. میں اس کا مجھ سے تنخواہ لیتا ہے اور اب یہ اتنا کام بھی نہیں کر سکتا. ہر کام ہم کرانا پسند کرتے ہیں. کہا حضرت عمر بن عبدالعزیز سے کہنے لگا, حضور عجیب آپ بادشاہ ہیں, آپ نے غلام کو جگایا ہی نہیں. حضرت عمر نے کیا, حضرت عمر بن عبدالعزیز نے جو قانون پیش کیا بڑا زبردست ہے. فرمانے لگے کم تو انا عمر بن عبدالعزیز رجا تو,
انا عمر بن عبد العزیز فرمانے لگے کیا ہو گیا ہے میں جب چراغ جلانے گیا تھا تو پھر بھی عمر بن عبد العزیز ہی تھا اور واپس آیا ہوں تو پھر بھی عمر بن عبد العزیز میں تبدیل محدث ابن جوزی نے لکھا ہے کہنے لگے کم تو جب گیا تھا انا عمر بن عبد العزیز پھر بھی عمر بن رجا تو اور میں لوٹ آیا ہوں واپس آیا ہوں تو دیکھ لو کو کمی تو نہیں ہوئی میرا باپ بھی وہی ہے میں بھی انا عمر بن عبد العزیز میں بدلا تو دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر بادشاہی میں جو فقیری ہے نا میرے دوست جو اس کی لذت ہے دیکھیے نا رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دو جہاں کے بادشاہ ہیں حضور فرماتے ہیں میرے دو وزیر زمین پہ ہیں دو آسمانوں پہ ہیں وزیر کس کے ہوتے ہیں بولیے نا دو میرے وزیر ترمذی کی حدیث ہے دو زمین پہ ہیں دو حضور زمین والے وزیر کون سے ہیں فرمایا ابو بکر اور عمر آسمان والے کون ہیں فرمایا جبریل اور میکائیل علیہ السلام میرے دو وزیر یہاں ہیں دو وزیر حضور بادشاہ ہیں وہ دو عالم کی رحمت تھے جہاں چاہتے وہیں رہتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا حضور دو جہاں کے بادشاہ ہیں لیکن میرے نبی پاک کپڑا خود سی رہے ہیں جوتا ٹوٹ گیا ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو گانٹ بھی ان تے میرے خیال ہے جوتی گنانے والا کام موقع نہیں گیا جی میرا نہیں خیال کہ اب کوئی 10,000 لوگ جو تنخواہ لیتا ہے وہ بھی جوتا گانٹتا ہو نہیں آپ ہی کی گنٹنا ہے کسی کو بھی نہیں گنائی گا کیا خیال ہے آپ کا ٹھیک بات کر لو نبی پاک جوتا بھی خود گانٹتے کپڑوں کو پیوند بھی حضور اپنے کپڑے دھو بھی خود لیتے میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بکریوں کا دودھ بھی دھو لیتے اور ایسا بھی ہوتا یہ بادشاہی میں فقیری ہے نا دو جہاں کے بادشاہ ہے لیکن سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عائشہ فرماتی ہیں گھر آئے کہا عائشہ کھانا تیار ہے کہا نہیں حضور ابھی تو کھانا تیار کرنا ہے فرمایا تم آگ جلاؤ میں آٹا گون دیتا ہوں کس کی بات ہے نہیں نہیں لڑنا چاہیے آخنا چاہیے تو منگیا دے ہاں پیسے میرے کو پہلی دے میں ڈنڈے نہیں مارنے میں آیا تو انہوں پتہ نہیں میں کڈی بلا دا نام ہے تسا ٹکر ہی نہیں پکایا وہ میں آ گیا گھر تو انہوں پتہ ہی نہیں لگا میں ہی آ گیا گھر اللہ خیر کر بھائی ہٹلر نہ بنو ہر جگہ ہٹلر نہ بنو اس نے سلوک زندگی کا حصہ ہے پاکیزگی زندگی کا حصہ ہے میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں گیا نبی کریم سے ملنے تو موٹے بان کی چار پائی ہم اسے اسی مونج دی منجی آندے سا انہوں موٹے بان کی چار پائی مشکات کی حدیث ہے حضرت عمر فرماتے میں سخت دل والا شخص تھا حضور سے ملنے گیا تو نبی پاک آرام کر رہے تھے چار پائی میں جا کے قریب زمین پہ بیٹھ گیا حضور نے آہٹ سنی تو حضور اٹھے فرماتے ہیں جب نبی پاک اٹھ کے بیٹھے تو حضور کے وجود پر میں نے بان کے نشان دیکھے کہتے ہیں میں رو پڑا سخت دل تھا پر رو پڑا میں نے کہا حضور کیسے رو کس طرح موجیں کریں اور آپ اس بان کی چار پائی پہ تو میرے کریم رسول نے فرمایا عمر تجھے اچھا نہیں لگتا جتنی موج کرنی ہے دنیا میں کر لیں آخرت میں ذلیل ہو جائے فرمایا ان کو کرنے دے موج وہ تو ذلیل ہونے کے لیے کر رہے ہیں اور میں نے اس دنیا سے کیا لینا ہے تھوڑا سا وقت گزارنے کے لیے آیا ہوں یہاں آنکھیں بند ہوں گی وہاں میرا رب ساری عزتیں مجھے ہی عطا فرما دے گا اس حد فی الدنیا فریح القلب والجسد میرے عزیزو یہ فقیری میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم درویشی میرے رسول پاک کی حضرت بلال حبشی کو حضور نے سویرے سویرے بلایا اور بلا کے فرمایا بلال رات تو نے میرا بستر پہ کپڑا ڈبل کر کے بچھا دیا تھا ڈبل کر کے بستر بچھا دیا تھا تو نے یا رسول اللہ کیا ہوا فرمایا نیند تو مجھے بڑی آئی ہے پر میرے نفل کچھ رہ گئے آج کے بعد ڈبل کر کے نا بستر بچھانا سنگل ہی بچھانا اس پہ ذرا کروٹیں بدلتا رہتا ہوں تو آنکھ جلدی کھل جاتی ہے میرے دوستو آسا کہاں لوگ یقین کریں نا گرمیوں میں زویرے اٹھتے ہیں نہ سردیوں میں اٹھتے ہیں گرمی میں اے سی نہیں اٹھنے دیتا اور سردی میں بستر نہیں جان چھوڑتا اٹھتے ہی نہیں ہم بلکہ باقی کے معاملات بھی ہمارے اسی پریشانی کا شکار ہے سنو اور یاد رکھو میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہی میں فقیری سکھائی بادشاہی میں فقیری میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہی میں فقیری سکھائی حضرت سیدنا سلمان فارسی کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلایا تو کہا میرا دل کرتا ہے آپ کو میں مدائن کا گورنر بنا دوں حضرت سلمان فارسی بڑے تگڑے
قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، بکتے بکاتے مدینے میں آ کے بکے، پھر نگاہ مصطفیٰ میں بک گئے صلی اللہ علیہ وسلم. بڑے تگڑے قبیلے سے تعلق تھا. یا حضرت عمر نے فرمایا میں آپ کو گورنر کا جی جیسے آپ کا حکم ہے امیر کی بات ماننا، گورنر بن گئے. اور گورنر صاحب کرتے کیا ہے؟ گورنر صاحب کا حال یہ کہ گورنر صاحب نے وہی پھٹے پرانے سادے سے کپڑے پہنے اور ایک ہاتھ میں چھڑی پکڑی ہے، کبھی ادھر گھومتے ہیں کبھی ادھر، مدائن کی گلیوں میں گورنر صاحب گھوم رہے ہیں. اللہ اکبر. جہاں سواریاں اترتی تھی نا شہر کی، لوگ جو کرایہ لے کے گھوڑوں پہ سوار کرتے تھے جہاں وہ لا کے اتارتے تھے، وہاں ایک شخص اترا، مہمان آیا کسی کے گھر میں مدائن. وہ شخص مہمان آیا تو اس کے پاس بڑے بڑے بکسے تھے، اس نے حضرت سلمان فارسی کو گھومتے دیکھا، کہنے لگے او غلام ادھر آئے نا، او بولیے او غلام ادھر آ. حضرت سلمان فارسی کہنے لگے جی جناب. کہنے لگے میرا سامان اٹھا اور فلاں گھر میں نے جانا چھوڑ کے آ. جرت تو کرے کوئی، کوئی جرت تو کرے کونسلر صاحب کو بھی آواز دینے کی، طاقت تو کرے کوئی ایک معمولی سپاہی کو بھی کہنے کی جو نہ سب انسپیکٹر ہے نہ وہ کسی عہدے پہ فائل، صرف ایک سادہ قوم کا وہ پیر، اس کو کہہ کے تو کوئی کہہ کے تو ادھر آؤ غلام. بھائی گورنر کوئی کہہ دیا، گورنر صاحب نے سر کے اوپر بکسا اٹھایا ہے اور گلیوں میں گزر رہے، کہتے ہیں بھائی غلام کو رستہ دے دو، ذرا سامان وزنی ہے، ذرا غلام کو رستہ دے دو، سامان وزنی ہے، پیچھے ہٹ جاؤ ذرا رستہ دے دو. شہر میں داخل ہوئے تو لوگ دوڑے آئے، کہا حضور ہمیں دے دیں. فرمایا نہیں، اس نے مجھے کہا ہے غلام اٹھا. وہ شخص شرمندہ ہو گیا، کہنے لگا حضور مجھے کب خبر تھی کہ آپ گورنر ہیں، غلطی ہو گئی، میں غلام کہہ بیٹھا. حضرت سلمان فارسی رو پڑے، فرمانے لگے تو میرا محسن ہے، تو نے تو مجھے میری اوقات یاد کرا دی ہے، میں غلام ہوں، میں کھجوریں بیچا کرتا تھا، میں مدینے میں نوکری کرتا تھا، تو نے اچھا کیا ہے. فرمایا نا تو میرا محسن ہے، تو نے مجھے یاد کرا دیا، میں کیا نا، میں ہی لے کے چلوں گا. رستے میں جا رہے ایک شخص دوڑا آیا، کہنے لگا حضور وزنی بڑا ہے مجھے دے دے، یہ بادشاہ ہے فقیری ہو رہی ہے، حضور وزنی بڑا ہے مجھے دے دے میں اٹھا لیتا ہوں. تو حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے پہلے وعدہ کر قیامت کے دن میرے گناہوں کا بوجھ اٹھا لے گا، وعدہ کر. تو کہے گا اللہ کے حضور کہ یا اللہ سلمان کے جو پاپ ہے ان کا بوجھ میں اٹھاتا ہوں. کہنے لگا حضور میں تو اپنا نہیں اٹھا سکتا. فرمایا پیچھے ہٹ جاؤ، اگر وہاں میرا کوئی بوجھ نہیں اٹھا سکتا تو یہاں بھی کوئی نہ اٹھائے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر ہے صوبے کے. میرے دوست ہماری یہ جو جھوٹی انا ہے نا، لوگ میرا استقبال کرے، مجھے اٹھ کے ملے، مجھے پروٹوکول دے، میرا نام جپے، میں ہوتی رہے ہر جگہ، بس مجھے ہی لوگ جانے. اور میرے عزیز اس دھندے سے باہر آ، نفس پرستی کی اس جنگ سے نکل آ، اپنے مزاج کی اس قلت سے نکل آ، اپنے آپ کو جو بات نہیں بھی آتی ہوتی اس میں بھی ہم دخل دے کے اپنا کوئی نہ کوئی پیغام اور جملہ ضرور بیان کرنا چاہتے ہیں. بھئی ہمارا بھی نام لے کر لو، ہم بھی شامل ہیں، ہمیں بھی پتا ہے اس گورکھ دھندے کا کچھ نہ کچھ، ہمیں بھی شامل کر لو. یہ نفس پرستی کی جنگ ہے، اس سے نکلو. اگر رب کریم نے بادشاہی دی ہے تو اس میں فقیری کرو. کبھی کبھی اپنے کپڑے خود استری کر لینے چاہیے، نہیں نہ بولے آپ لوگ، مشکل کام بتا دیا نا میں نے. کس کے کپڑے استری کرنے کو کہا جی؟ اللہ خیر کرے، میں کیا رہے، میں تو ماڑیا دی گل کر چھڑی، بولے نہیں نا آپ لوگ. کبھی کبھی اپنے کپڑے خود استری، کبھی کبھی اپنے جوتے خود پالش کر، کچھ نہیں فرق ہوتا، اس سے آپ کا نفس کچلا جائے گا. کبھی کبھی نا، کبھی کبھی باوجود موٹر سائیکل اور گاڑی کی موجودگی میں پیدل سفر کر لینا چاہیے، کچھ نہیں فرق ہوتا. کبھی کبھی کوئی آدھا کلو چینی پکڑ کے دکان سے خود اپنے، کوئی نہیں کہنے لگا کہ غریب ہو گئے، ویکھو جی انہیں آدھا کلو کھانڈ لے، کہنے دو کو کہتا ہے. کچھ نہ کچھ اپنے نفس پہ بوجھ ڈالیں بھائی. کبھی کبھی آپ بھی، کبھی کبھی جو آپ کا ملازم ہے نا گھر میں، اس کو بٹھا کے کہا کریں بیٹھ یار میرا دل کرتا ہے میں تمہیں چائے بنا کے دوں. کبھی کہا کریں گھر والوں کو بیٹھو آج میں تمہیں کھانا گرم کر کے دے دیتا ہوں، کچھ فرق نہیں آنے لگا، عزت شان میں کوئی کمی نہیں آنے لگی. کبھی کبھی یہ کام، وہ جو گھومنے والی کرسی رکھی ہوئی ہے نا جس پہ بیٹھ کے ہم حساب کرتے ہیں، کبھی کبھی اس پہ کسی غریب کو بھی بٹھا کے دیکھیں، کچھ نہیں فرق آنے لگا. یہ پر کچھ کوڑے برسائے تاکہ یہ کچھ سمجھدار ہو جائے. یہ جو ہم نے بڑی لمبی چوڑی اپنے لیے جھوٹی انا کے دروازے کھول رکھے ہیں، یہ روز ہمیں دور کر رہے ہیں. جو نفس پرستی کی جنگ ہوتی ہے یہ بندے کو اللہ کے دروازے سے دور لے جاتی ہے، یہ نبی پاک کی محبت دل سے نکالتی ہے، یہ ذہن کے اندر اچھی سوچ نہیں آنے دیتی. ذہن میں جب بھی کوئی بات آتی ہے بری آتی ہے. تکبر اور غرور والے جو لوگ تھے نا، ان کا کبھی کچھ نہیں ہو سکا. جس نے کہا ہے مجھے چودھری صاحب کو، وہ بےچارا اسی چکر میں رہا ہے،
اور لوگ آگے گزر گئے ہیں. جس نے کہا مجھے شیٹ صاحب کو وہ اسی گڑبڑ میں رہا ہے اور لوگ آگے بیت گئے ہیں. دنیا میں کوئی پیشہ برا نہیں. ملت کے جوانوں یہ تم نے کہا ہے نا کہ یہاں اگر ہم کسی گلی میں مزدوری کریں گے تو لوگ کہیں گے مزدور ہے, لیکن اگر یورپ میں جا کے ہم کریں گے تو کسی کو کیا پتا چلے. اور دیس اپنے دیا ولہ نالو تم بے لالا کھائیے, امی غیر ملک دے باغا اندر میوے کھان نہ جائیے. اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو, کسی کے سنگے مر مر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے. عزیزو ہم آج اس بادشاہی میں فقیری کے حسن سے ناش رہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کی گلی سے گزر رہے ہیں, امیر المومنین ہیں, مدینے کی گلی سے گزر رہے ہیں. ایک گھر کے اندر سے بچیوں کے رونے کی آواز آئی, بچیاں رو رہی ہیں. اور بچی اپنی ماں سے کیا کہتی ہے, کہتی اماں ابو بکر تو اب انتقال کر گئے, حضرت عمر کا پہلے دن ہے خلافت کا, اب ہمارا کیا بنے گا, ابو بکر تو وصال کر گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رونے کی آواز سنی, دروازے پہ دستک دی, کہ بیٹو کیا بات ہے. تو بچیاں کہنے لگیں, عمر ہمارے ابا جی, ہماری 10-15 بکریاں ہیں, تو ہمارے والد صاحب ان کا دودھ دھو کے بیچا کرتے تھے, گزارا ہو جاتا تھا. جس دن ابا جی فوت ہوئے تو اس دن سے لے کر ابو بکر صدیق روز اثر کے بعد آیا کرتے تھے, ہماری بکریوں کا دودھ دھو کے دیتے تھے, کچھ ہم پیتی تھی کچھ بیچ لیتی تھی, گزارا چلتا تھا. جس دن عمر, جس دن ابو بکر صدیق خلیفہ بنے, تو ہم نے جا کے کہا ابو بکر اب کون دودھ دھوئے گا, تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, بیٹے پہلے تو میں مرضی سے خدمت کرتا تھا, اب تو مصطفیٰ کی امت کی نوکری میری ڈیوٹی بن گئی ہے, تو میں آؤں گا. بچیاں رو رہی ہیں, حضرت عمر کو بتاتی ہیں, کہتی ہیں اب ابو بکر چلے گئے ہیں تو ہم پریشان ہیں, یتیم ہیں, لوارث ہیں, بھائی کوئی نہیں, کون آئے گا, کون دیکھ بھال کرے گا. حضرت عمر فاروق گھٹنوں کے بل زمین پہ بیٹھ گئے, ان چھوٹی چھوٹی بچیوں کو سینے سے لگایا, فرمانے لگے میں ابو بکر کا کیا کروں, میرے لیے رستے بڑے مشکل کر گیا ہے, میں اس کے کس کس بادشاہ وقت ہو کے وہ غریبوں کے گھروں میں آ کے ان کی بکریوں کا دودھ بھی دوتا تھا, امیر المومنین ہو کے یہ رنگ بھی تھا. پر میں بیٹیوں فکر نہ کرنا, جب تک عمر زندہ رہے گا, عمر آتا رہے گا, یہ نوکری کرتا رہے گا. کچھ دن بیتے تو حضرت عمر فاروق کو یاد آیا, اوخو مدینے میں ایک بوڑھی اماں بھی رہتی ہے جس کا کوئی گھر کا کام کرنے والا نہیں, اور جس بی بی کا کوئی بال بچہ نہیں, اور آنکھوں سے بھی وہ نابینی ہے. حضرت ابو بکر صدیق رات کے سناٹے میں جایا کرتے تھے, اس کے گھر میں جھاڑو دیتے تھے. یہ بادشاہ ہے, اس کی فقیری کا رنگ دیکھو, اس کو کنویں سے پانی بھر کے لا کے دیتے تھے. اور یہ لفظ آپ سنیں گے تو حیران ہو جائیں گے, اس بوڑھی اماں کے لیے نا ایک کونے میں گھر میں دور بار سیل میں ایک جگہ کھود دی تھی جہاں وہ بی بی پخانہ اور پیشاب کرتی تھی. امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رات کو جاتے تھے اور اس کا وہ پخانہ وہاں سے اٹھا کے باہر پھینک کے آیا کرتے تھے. اس عورت نے پیغام بھیجا کہ عمر سے کہو میری بھی ڈیوٹیاں تو نے سر انجام دینی ہیں. عمر فاروق ساری رات کام کرتے, سناٹا گہرا ہوتا تو جھاڑو دبایا ہے بغل میں, اور عمر فاروق نکلے ہوئے اس بی بی کے گھر میں جھاڑو دیا جا رہا ہے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں میں نے آخری عمر میں بھی اس بوڑھے عمر کو دیکھا, اس بڑھاپے میں بھی میں نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جب وجود کمزور ہو گیا, داڑھی سفید ہو گئی, لیکن پھر بھی اس کا انداز نہیں بدلا. اس نے ساری زندگی بادشاہی میں فقیری کر کے گزار دی, یہ پھر بھی کسی کے گھر میں جھاڑو دیتا ہے, کسی کی بکریوں کا دودھ دھوتا ہے, یہ کسی غریب میرے دوست یہ. اور جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ میں خطبہ دینے بیٹھتے ہیں تو کپڑے پھٹے ہیں, پیوند لگے ہیں, مزاج سادہ ہے, بڑا مال آیا ہے, بڑا مال لیکن تقسیم کر دیا. اور یہی انداز آگے اپنے گورنروں کو دیا. حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے گورنر ہیں, حمص کے گورنر ہیں. جب لسٹ آئی نا غریبوں کی, حضرت عمر نے کہا کہ حمص کے جتنے غریب لوگ ہیں ان کی لسٹ بنا کے بھیجو, ان کو چندہ لگانا ہے. تو 17ویں 18ویں نمبر پر سعید بن عامر کا نام بھی آ گیا گورنر صاحب کا. تو حضرت عمر نے سوچا شاید کوئی اور سعید بن عامر ہے, فرمانے لگے یہ کون ہے جس کی ڈیوٹی لگائی تھی, اس سے کہنے لگے یہ سعید کون ہے. تو کہا حضرت جی ہمارے صوبے کا گورنر. تو فرمایا اس کی لسٹ فقیروں میں, فرمانے لگے پتہ نہیں آپ نے کیا رنگ بھر کے بھیجا ہے, مہینہ مہینہ یہ شخص درختوں کے پتے کھا کے گزارا کر دیتا,
کہ یہ میں فرشتوں کی کہانیاں نہیں سنا رہا آپ کو، میں آپ کو جنات کی یا عالم بالا کی باتیں نہیں، اس دھرتی پہ بسنے والے، اس دھرتی پہ وقت گزارنے والے میرے رسول پاک کے تیار کردہ ہیرو کی باتیں عرض کر رہا ہوں. حضرت عمر گئے ایک دفعہ، کہا مجھے بتاؤ تمہارا گورنر کیسا ہے؟ تو حمص کے لوگ کہنے لگے ہمیں اپنے گورنر سے چار شکایتیں. کون کون سی؟ کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ گورنر صاحب کو چاہیے فجر کے وقت آئیں، یہ سورج نکل آتا ہے تو باہر آتے ہیں گھر سے، سورج نکل آتا ہے تو آپ کہہ کے تو دیکھیں کسی معمولی سرکاری ملازم سے بھی، پھر آپ دیکھیے آپ کا کیا بنتا ہے. کہا یہ سورج نکلتے وقت آتے ہیں. دوسری شکایت یہ ہے کہ دن کو ملتے ہیں رات کو نہیں ملتے. تیسری شکایت یہ ہے کہ مہینے میں ایک دن ملتے ہی نہیں گورنر صاحب. چوتھی شکایت ہے کہ روتے ہیں کبھی کبھی، اتنا روتے ہیں کہ بے ہوش ہو جاتے. حضرت فاروق آدم نے کھڑا کر لیا، فرمایا صحیح تیری شکایات آئی ہیں، حضور حکم. فرمایا سنا ہے پہلے تو فجر کے وقت آ جاتا تھا لوگوں کے مسائل سننے، اب تو سورج نکلتے وقت آتا ہے. کہا حضور بیوی بیمار ہو گئی ہے اور گھر میں نوکر تو ہے کوئی نہیں، تو میں سویرے اٹھتا ہوں تو پہلے ناشتہ بناتا ہوں، بچوں کو کھلاتا ہوں. اس عورت نے 35 سال میرے ساتھ وفا کی ہے، اب چار پائی پہ ہے تو میں اس کے منہ میں لقمے ڈالتا ہوں. کہا اسے کھانا کھلا کے جب وہ دعا دیتی ہے تو پھر نکلتا ہوں. تو کہا سنا ہے تو ہفتے میں ایک دن ملتا ہی نہیں مہینے میں. کہنے لگے حضرت جی جب مدینے سے آیا تھا تو ایک کرتا اور ایک تمج ساتھ لایا تھا، مجھے آج 2.5 سال ہو گئے ہیں میں نیا لباس نہیں خرید پایا. میں نے عرض کی میں اس دھرتی میں بسنے والے لوگوں کی داستان سنا رہا ہوں. کہا میں اپنی تمج دھو کر خشک ہونے کو ڈال دیتا ہوں، اسے آدھا دن لگ جاتا ہے خشک ہوتی ہے، تو تمج پہن کے قمیض دھو لیتا ہوں اور پھر قمیض ڈال دیتا ہوں. حضرت جی سارا دن بیت جاتا ہے تو باہر نہیں آ پاتا. حضرت عمر فاروق کی گردن جھوک گئی. کہا سنا ہے تو رات کو ملتا ہی نہیں، یہ لفظ کہے تو حضرت سعید بن عامر کہنے لگے یہ میرا راز تھا، آپ میرے امیر نہ ہوتے تو کبھی فاش نہ کرتا، دن میں نے بندوں کے لیے رکھا ہے، رات اپنے رب کے لیے رکھی ہوئی ہے، میں رات کی تنہائیوں میں اپنے کریم کی بارگاہ میں جاتا ہوں اور میں سارے دن کے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں، میں اپنی غلطیوں کی تلافی کا سوال کرتا ہوں، اس کے حضور جاتا ہوں، اسے دکھڑے سناتا ہوں، رات میری اس کے لیے بیت جاتی ہے. حضرت عمر کی اور گردن جھوک گئی. فرمایا یہ بتا کہ تو ملتا ہی نہیں، کبھی کبھی تو روتا ہے اور بے ہوش ہو جاتا ہے. کہا حضرت جی 40 سال کی عمر میں کلمہ پڑھا ہے، جب 40 سال کے پچھلے گناہ یاد آتے ہیں تو کہا پھر میں ضبط نہیں کر پاتا، وہ خطائیں وہ پاپ وہ جرم وہ خطائیں جب سوچتا ہوں نا کہ رب کھڑا کر کے پوچھے گا بتا یہ جرم کیوں کیا، تو وہ احساس مجھے پریشان کر دیتا ہے. حضرت جی میں پھر برداشت نہیں کر پاتا، پھر میں تڑپ اٹھتا ہوں، میری یہ کوتاہیاں ہیں، بتائیے کیا کہتے ہیں. حضرت فاروق اعظم نے گردن اٹھائی تو آنکھوں میں آنسو تھے، کہنے لگے یا اللہ مجھے اس جیسے کچھ اور گورنر بھی عطا فرما، یا اللہ اس جیسے کچھ اور گورنر بھی. عزیزو اپنا حال کیا ہے، ملک شام جب فتح ہوا تو حضرت سعید بن سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ مجھے کہنے لگے کہ ہم آپ سے معاملہ طے نہیں کریں گے، ہم جزیہ دیں گے، ٹیکس دیں گے، اسلامی حکومت کے زیر اثر آئیں گے لیکن آپ سے معاملہ طے نہیں کریں گے، اپنے امیر کو بلائیے. تو حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں میں نے خط لکھا. فرماتے خط لکھا حضرت عمر کو، میں نے کہا جناب آئیے. جواب میں حضرت عمر نے خط میں جواب لکھا کہ فلان دن فلان تاریخ فلان وقت میں ملک شام پہنچ جاؤں گا. حضرت سیدنا عمر چلے گھر سے، ایک غلام، ایک گھوڑا، ایک نیزہ. حضرت فاروق اعظم نے کچھ کھجوریں، خشک کھجوریں، کچھ سرکہ باندھ کے رکھ لیا رستے میں کھانے کو. یہ بادشاہی میں فقیری ہو رہی ہے، لاکھوں مربع میل کا حکمران ہے، کروڑوں اور اربوں روپے پاس پڑے ہوئے، وہ ساری چیزیں رکھ لیں اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلنے لگے. اب غلام سے کہنے لگے بھئی میرا گھوڑا ذرا ماڑا ہے، کمزور ہے، طے کر لیں اتنے میل تو گھوڑے پہ بیٹھے گا میں پیدل چلوں گا، پھر اتنے میل میں گھوڑے پہ بیٹھوں گا تو پیدل چلے گا. ملک شام پہنچنے کا وقت آ گیا، جب وقت آیا تو پیدل چلنے کی سواری حضرت عمر کی تھی، ان کی باری تھی پیدل چلنے کی، اور سواری پر سوار ہونے کی باری غلام کی تھی. یہ لوگ رشتے کرتے ہیں نا تو کرائے کی کار لے کے چلے جاتے ہیں، بعد میں وہ پوچھتے ہیں کہ تسی تے کار تے آئے سو،
हम अपने आप को बनाने के लिए झूठी अनाम भी खरीदनी पड़े तो खरीदने से हम परहेज, हम जो बताते वो हम होते नहीं और जो हम होते हैं वो हम बताते। हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला नो सवारी पे गुलाम है, खुद पैदल है और हाल क्या है, बारिश हुई थी तो कुछ पानी खड़ा था छोटे छोटे जोहड़ों में, छोटे छोटे तालाब बने हुए थे, पानी खड़ा था। तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला चमड़े के जूते पहने, वो जूते दोनों उतार कर तो बगल में दबा लिए। हजरत साद बिन अभी वकाल फरमाते उसी बगल में नेजा रख लिया और ताम थोड़ा ऊंचा कर लिया कि पानी से चलना है, और गुलाम को घोड़े पे बिठाया और घोड़े की लगाम पकड़ी है तो यूं पीछे रखी हुई। और हजरत सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नो आ रहे, गुलाम कहने लगा हुजूर लोग देख रहे हैं, मेहरबानी करें बैठ जाए। फरमाने लगे नहीं बारी तेरी है, तू ही बैठेगा। उसने कहा हुजूर नहीं वो तो ठीक है, कोई बारी फर्ज तो नहीं ना हो गई, आप मेहरबानी करें आप आ जाए जरा लोग आ रहे हैं। फरमाया तुम्हें कहा ना, गुलाम का था मैंने तीसरी दफा कहा तो हजरत उमर ने जलाल से देखा और जनाब उमर का जलाल तो जमीन कांपने लग जाती थी। कहते कहा जूर आप आ जाए, तो कहते तुझे कहा है ना चुप करके बैठा रहे, कहते मैं घोड़े पे कांपने लगा गुलाम। अब हजरत साहब भी नबी वकास कहते हैं सूरज गुरूब हो रहा था, शुआएं पानी में पड़ रही थी, हजरत उमर पानी से मैंने गौर से देखा तो दौड़ा गया जाके ना, बच्चे नहीं मशुरा देते अब्बा जी को, अब्बा जी अंज नहीं करीदा दौर बदल गया जे, कहते मैं दौड़ा गया और जा करके हजरत सैयदना उमर फारूक को कहा हुजूर मेहरबानी करें, ठीक है आप आपकी दरवेशी से कौन आगाह नहीं, वजीर खड़े हैं सफीर खड़े हैं बड़े बड़े उमर आप बड़े बड़े मुल्कों के हुक्मरान है, आप मेहरबानी करें ये तम जरा नीचा करें और जूता पहन ले, अगर खराब हो गया तो अल्लाह नया भी दे देगा, और मेहरबानी करें जरा गुलाम को कहे नीचे आ जाए। हजरत उमर कहने लगे तुम्हें क्या तकलीफ है, हजरत जी वो वजीर मशीर खड़े हैं, यहूदी है ईसाई है नजरानी है, वो बड़े बड़े मजाहब के और बड़े बड़े मुल्कों के, आपका बड़ा नाम सुना है। हजरत सैयदना साद बिन अबी वकास फरमाते मेरे साथ इतना तुर्श रवैया हजरत उमर का पहले कभी नहीं हुआ, कहते माथे पे शिकन आया और कहने लगे तुझे तेरी मार होए, इन चार लोगों के लिए मैं अपने नबी का तरीका छोड़ दू, इन चार दुनियादारों के लिए नबी पाक का तरीका छोड़ दो। फरमाने लगे सर से पगड़ी उतारी हजरत उमर ने जलाल में, फरमाने लगे मेरे सर पे जो बाल है ना ये मुझे किसी दुनियादार ने नहीं दिए, ये सारी इज्जतें मुझे आमना के लाल ने अता फरमाई है, और मैं उन महबूब का तरीका इन चार लोगों की खातर छोड़ दो। फरमाया कुरान कहता है इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान, जब मैंने खुद अदल का तकाजा ये रखा है कि कभी वो बैठेगा कभी मैं बैठूंगा, बारी उसकी है तो मैं कैसे बैठ जाऊं। हजरत साद बिन अबी वकास फरमाते हैं उसी दरवेशी में सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की, कहते हैं उसी दरवेशी में हजरत उमर पहुंचे तो जो पहले डरा करते थे जब हजरत उमर आए तो उन्हें कामते भी देखा, रोब और बढ़ गया उनके दिलों के अंदर, हजरत उमर का दबदबा और बढ़ गया, और मेरे कानों में कहने लगे साद पहले सुना था लेकिन दुनिया साची कहती है जो हाल मोहम्मद और मोहम्मद के गुलामों का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दुनिया में दूसरा कोई हासिल कर सकता, आज हमारे प्रोटोकॉल हमारे दबदबे हमारी अना परस्तियां। उसने जाना कि दास्तां के लिए क्या डर है अगर हम हसीनों के पुजारी, क्या डर है अगर हम हसीनों के पुजारी, खालिक भी हमें हुसन का शैदा नजर आए, को देखना इबादत है।